बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनरेबल चेयरमैन, जो ऑनरेबल स्पीकर ने हालात बताए हैं, अपना कंसर्न रेस किया पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए और पाकिस्तान की हालत के लिए, वो मैं शेयर करती हूँ इसलिए कि पाकिस्तान आई थिंक इज़ इन द मिडल ऑफ अ परफेक्ट स्टॉर्म, जहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, टेररिज्म अपना सर उठा रहा है और सोशल फैब्रिक तो इस हद तक नीचे गिर गया है कि हम खड़े होके अक्रॉस द रूम कोई अलग डिफरेंस वाले को बर्दाश्त नहीं करते हैं। हम तमीज़ के दायरे में रह के और उस पर हम फिर अग्रेसिव होने लग पड़े हैं। सो इफ देयर वाज अ परफेक्ट स्टॉर्म, वी आर इन नाउ these days, and it has to be handled as if we are in a state of perfect storm. तो ये तवक्को करना कि बिजनेस एज यूजुअल होगा, ये हम अगर करते हैं तो आप और हम अपनी आंखें बंद कर रहे हैं रियलिटी से कि ऐसे तो पाकिस्तान में नहीं होता था, ऐसे तो अब क्यों हो रहा है। वो इसलिए हो रहा है कि हमने पाकिस्तान को इस नहज पे पहुंचा दिया। हम किसी एक हुकूमत ने मिलके नहीं, सब ने मिलके। Kindly have the patience to hear me. I had the patience of hearing you. This is what we are saying, that we can't even hear each other. ये level of social fabric दिया है हमें, हम इस fabric पे रह रहे हैं हम। तो गुजारिश ये है, हम जब इकोनॉमिक्स पे अब बात करूंगी, बाकी चीजें तो अलग रही। जब हमने हुकूमत ली, जो पिछली हुकूमत थी उसको क्योंकि लग रहा था वो जा रही थी, वो ऐसे इक़दामात करके चले गए कि हमें डिफॉल्ट मिला। जब हमने हुकूमत ली तो उस वक्त हमें इकोनॉमिक डिफॉल्ट के वर्ज पे थे। IMF प्रोग्राम सस्पेंडेड था। सारे लोग हमसे ये कह रहे थे, यू एक्टेड वेरी इररिस्पॉन्सिबली, यू से समथिंग, यू डू समथिंग एग्जैक्टली ऑपोजिट, यू हैव नॉट बिहेव्ड रिस्पॉन्सिबली, वी विल नॉट बिलीव यू till you do what you have committed to do and prove to us you are a prudent, responsible nation. ये situation हमने inherit करी, पिछली गवर्नमेंट की छोड़ी हुई, कि हम डिफॉल्ट के नहज पे थे, IMF प्रोग्राम सस्पेंडेड था और हमसे लोग कह रहे थे आपकी बात का हमें एतबार नहीं है, मेजर क्रेडिबिलिटी लॉस था, आप करके दिखाएंगे तो आगे बढ़ेंगे। साथ साथ हमारी कुछ बदनसीबी ये हुई कि यूक्रेन वॉर, उसकी वजह से उसके इम्प्लीकेशंस ऑन द इकोनॉमी, एनर्जी कमोडिटी सुपर साइकिल, उसकी इम्प्लीकेशंस नेगेटिव ऑन द इकोनॉमी, फिर ग्लोबल रिसेशन जिसकी वजह से और इन्फ्लेशन जिसकी वजह से फेड अमेरिकन इंटरेस्ट रेट इतना बढ़ गया, करेंसी सारी काफ़ी मुल्कों की, बहुत से मुल्कों की जो है वो डिवैल्यू हुई। पाकिस्तान क्योंकि ऑलरेडी वल्नरेबल था, हमने ज़्यादा डिवैल्यूएशन जिन मुल्कों में हुआ, हम उन ममालिक में शामिल थे। तो हमने जो इनहेरिट किया, फिर जो ग्लोबल इन्वायरमेंट हमें मिली, वो उसने पाकिस्तान को मेजर धचका इकोनॉमिकली पहुंचाया हुआ था। हमने आते के साथ ही गवर्नमेंट ने IMF प्रोग्राम रिवाइव किया। हम जिस हद तक कर सकते थे हमने अपनी चीज़ों को संभाला। IMF के प्रोग्राम को रिवाइव करने के लिए हमें इतने मेजर स्टेप्स उठाने पड़े अप फ्रंट, प्रायर एक्शंस के नाम पे, क्योंकि वो हमारी बात मान नहीं रहे थे कि हम देर में कर देंगे। पिछली गवर्नमेंट की वजह से उन्होंने हमसे कहा, यू डू दीज एक्शंस अप फ्रंट, देन वी विल टॉक टू यू एंड देन वी विल रिवाइव द प्रोग्राम। वी हैड टू डू इट। सो ये जो फिर उसके बाद हमें इंटरनली क्या मिला, हमें इंटरनली एक पॉलिटिकल सिचुएशन वो मिली, ओहो ये गवर्नमेंट ने आके क्या कर दिया, ओहो ये इन्फ्लेशन बढ़ गया, ओहो we were taking the right steps and others were politicizing it for their political gains. This is the sincerity of the people of governments prior to our government, to the people of Pakistan and to the cause of Pakistan. Let me put this on record because ये हमसे कहा जा रहा है कि जब आप पॉलिटिक्स को लेकर आते हैं नेशन के ऊपर और अपनी पॉलिटिक्स को ज्यादा खेलते हैं मुल्क की मफाद के ऊपर, तो फिर वो मुल्कों का वो हाल होता है जो आज हम पाकिस्तान का हाल देखते हैं। और यकीन कीजिए जनाब चेयरमैन, ये सिचुएशन मेरे लिए भी कोई अच्छी नहीं है।
جب ہم آئے تو جو ہسٹوریکل کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, امپورٹ آپ کی $17 بلین سے اوپر, آپ کے ریمیٹنسز $30 بلین, آپ کے ایکسپورٹ پروسیڈز $30 بلین, $10 بلین کا گیپ تو کھڑے کھڑے تھا. کہاں سے لے کر آتے ہم اگر آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاتے؟ پوائنٹ یہ ہے, آل سیڈ اینڈ ڈن, جو سچویشن ہمیں ملی, جو انٹرنیشنل فیکٹرز ہم پہ آئے جنہوں نے بہت نیگیٹولی ہمیں امپیکٹ کیا, پھر اس کے اوپر ہسٹوریکل لیول کا جو میں تو کہتی ہوں ببلیکل لیول پروپورشنز کا جو فلڈ ہم نے دیکھا وہ ملک نے پہلے نہیں دیکھا تھا, کہ 1/3 ملک سیلاب میں نیچے ڈوبا ہوا ہے. 33 ملین پیپل ور ڈائریکٹلی افیکٹڈ. اکانومی کو جو لاس ملا وہ $30 بلین کا ہے, وہ بھی ہم نے سہا ہے. تو آج جو اکانومی کی سچویشن ہے وہ ساری چیزوں سے ریکور کرتی ہوئی آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں ہم. اب یہ بات جو ابھی کہی گئی کہ ہمارے پاس پلان نہیں ہے, دیکھیے پوائنٹ یہ ہے کہ یہ باتیں کہنا آسان ہے, اس کو مینیج کرنا بڑا مشکل ہے, اور ریالٹی ذرا ڈیپر دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ کو ہمارے لیے بڑی تکلیف دہ بات ہے جس سے پاکستان گزر رہا ہے. ہم نے پلان اس کا یہ کیا ہوا ہے کہ ہمیں آئی ایم ایف پروگرام پہ رہنا ہے جو یہ سائن کر کے گئے تھے. ایز اے کنٹری وی ہیو ٹو گیٹ بیک because we need to get our external financing requirements met. ہم باقی اس کے علاوہ بھی جو ہم اپنے دوست ممالک کو بھی رجوع کر رہے ہیں, ہم انٹرنل پالیسیز کے ذریعے بھی اچھی مینجمنٹ کر رہے ہیں. جو ڈیفالٹ ہوتے ہوتے بچایا ہم نے, اس کو بھی ہم نے اچھی مینجمنٹ کی وجہ سے بچایا, ورنہ یہ ڈیفالٹ بچنا نہیں تھا. یہ ملک آلریڈی ڈیفالٹڈ ہو چکا تھا جب ہماری حکومت آئی. اب ہم اس کو آگے کی طرف لے جا رہے ہیں. میں ضرور مانتی ہوں کہ کافی ساری چیزیں پریشانی میں ہیں, یہ بھی مانتی ہوں کہ ایل سیز کو ہم مینیج کر رہے ہیں, وہ کیوں کر رہے ہیں, اور وہ اتنی ڈسکریشنری نہیں ہے. ہم نے اس کو کرائیٹیریا دیا ہوا ہے کہ کس طرح استعمال ہوتے ہیں. ہمیں یہ پتا ہے کہ ریزروز کم ہیں, تو ہم نے کرائیٹیریا یہ دیا ہوا ہے اس وقت کمرشل بینکس کو کہ جو بیسک آئٹمس ہیں, فوڈ آئٹمس, میڈیسنس, آپ ان کو نہ روکیں. پھر جو فیول کی امپورٹ ہے اس کو آپ نہ روکیں. پھر اس کے بعد جو آپ کی میڈیسنز وغیرہ ہیں اس کو آپ نہ روکیں. پوائنٹ یہ ہے جو لگژری آئٹمز ہیں ان کو روکا جا رہا ہے, اور جو وہ امپورٹس جو کہ ایکسپورٹ کو کی طرف اورینٹڈ ہے اس کو پرائیورٹی پہ ہم نے رکھا ہے. بات کہنے کو مختصر یہ ہے کہ جو حالات ہمیں ملے ہیں, جو اس وقت ہیں ہمارے پاس, اس کو آپ ایڈمنسٹریٹولی بھی مینیج کرنا ضروری ہے. اگر ہم نے نہیں کیا اور ہم یہ اس سب کو دیکھتے رہے تو اس کی ڈپلیشن میں ٹائم نہیں لگے گا. دوسرا, ہم پالیسی ایکشن بھی کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے بجٹ میں جو ٹیکسیشن پالیسی لائے وہ انپریسیڈنٹڈ ڈائریکٹ ٹیکسیشن لے کر آئے ہیں, جس کی وجہ سے جو ملک نے پہلے یہ انصاف دیکھا ٹیکسیشن اسٹرکچر میں, آج آپ کی گروتھ ریٹ آف ڈائریکٹ ٹیکسز ہیز نیور بین ایکسپیرینسڈ بفور, اٹس 42%. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ برڈن, یہ پوری ایڈجسٹمنٹ کا جو ہمیں ملی ہے اور انہیریٹ ہم نے کی اور اس وقت حالات کی وجہ سے ہمارے پاس ہے, اس کا برڈن ایسے ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. دوز ہو کین بیئر دا برڈن مور شوڈ بیئر مور, اور جو عام آدمی ہے اس کو جس حد تک ہو سکتا ہے ہم انسولیٹ کریں. اور اس کو انسولیٹ کرنے کے لیے ہم نے BISP جیسے پروگراموں میں ہماری جو ایلوکیشن ہے وہ میجرلی بڑھائی ہے. اس وقت BISP میں 364 بلین ہم نے رکھے ہیں. اس کے بعد ہم نے فلڈ کے لیے BISP کے میکنزم کے تھرو تقریباً کوئی $70 بلین روپے اور دیے گئے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے NDMA کو بھی بڑے میرا خیال سے کوئی اوور 120 بلین ٹوٹل خرچہ ہوا ہے ہمارا جو ہم نے فلڈس پہ کیے ہیں. اب جو عام آدمی کو انسولیٹ کرنے کے لیے BISP, یوٹیلیٹی سٹورز, فری جو ہمارا کسان پیکیج آیا ہے ٹو ریوائیو دی اکانومی اینڈ انسولیٹ دا پیپل, وی ہیو اے پلان. We need to move forward on it and we are moving forward on it.
اس وقت ضرورت یہ ہے کہ ایک ایک پاکستانی اپنی پولیٹیکل ایسوسیشن اور اپنا کانسٹیٹوئنسی کے بارے میں نہ سوچے, یہ سوچے کہ ملک کی انٹرسٹ میں کیا ہے. آئیں ہاتھ باندھیں ایک دوسرے کے ساتھ, ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں. اس وقت ملک کو ضرورت ہے ہماری یکجہتی کی. اس وقت ملک کو ضرورت ہے کہ ہم اپنی پولیٹیکل باتوں کو چھوڑ کے ایک عام پاکستانی اور پاکستان کی اسٹیبلٹی اور اس کی پراسپیرٹی کے بارے میں سوچیں کہ یہ جو نہج جہاں ہم پہنچے ہیں آج, یہ یقیناً 8 مہینے کا نہیں ہے. جو کہے گا وہ بالکل وہ اس کو اکنامکس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوگا. جو ہاں ہم پہنچے وہ ڈیکیڈز آف نیگلیکٹ ہے. We now need to realize that a structural reform needs to take place. We now need to realize that it will be painful. We need to strengthen each other and undertake those structural reforms if we want to see Pakistan come out of it. ورنہ اگر ہم اپنی 1.5 اینٹ کی مسجدیں گاڑتے رہے جیسے اب تک دیکھتے رہے تو وہ اسٹرکچرل ریفارم پھر نہیں ہوگا, اور پھر ہم تھوڑے سے دن کے لیے ریوائیو ہو کے پھر اسی مقام پر آ جائیں گے. چیئرمین صاحب, 75 ایئرز اولڈ پاکستان ہے. کیا مجھے اور آپ کو اور ان سب کو جو بیٹھے ہیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ جب ہم 100 سال پورے کریں گے, کیا ہم چاہتے ہیں ہمارے بچے بھی اسی طرح کے پاکستان کو ڈیل کریں جیسے ہم ڈیل کر رہے ہیں, یا ہم یہ چاہیں گے کہ وہ پراسپرس پاکستان میں ہوں؟ اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہم پراسپرس پاکستان میں ہوں تو چھوڑیں یہ اپنی چھوٹی چھوٹی سی باتیں اور ملکی مفاد پہ بات کریں. Politics has taken and has been overwhelming in this country, and it has overwhelmed the interest of ordinary Pakistanis. It's about time we realize we don't want to do that. تو پلان ہمارے پاس ہے, ہمیں ساتھ دیں ہمارا, ہم آگے بڑھیں. آپ کے پاس کچھ اچھے تجاویز ہیں, وی آر آل ایئرز, ہمیں بتائیں, ہم اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. ہم سب چیز وہ کرنا چاہتے ہیں جو اس وقت پاکستان کو ایک اسٹیبل, ایک پراسپرس ملک میں واپس لے جائے, جہاں ہم اس کو 2018 پہ چھوڑ کے گئے تھے. ہم وہاں تک پہنچنا چاہ رہے ہیں, بلکہ ہم اس سے بھی آگے اس کو لے جانا چاہ رہے ہیں. ساتھ دیجئے, سجیشنز دیجئے. We're all there with you, and we want to end the situation while protecting the lower segments of the population to the extent we can. It is our commitment, یہ گورنمنٹ کی ڈٹرمنیشن ہے, ہمارا ایکشن پلان میں یہ ہو رہا ہے, اور ہم یہ آپ سے بھی کہہ رہے ہیں, تجاویز دیجئے, ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ملک کو اس وقت اس چیز کی ضرورت ہے. شکریہ جناب. Calling attention, notice is disposed of. Order number 10, presidential speech پہ کسی نے اگر بات کرنی ہے تو پھر لسٹ دے دیں. جی ابھی سر آپ کو دیتے ہیں. سر آپ تشریف رکھیں نا جی, بڑی دیر نہ کریں پلیز. میں پہلے اپنا ایجنڈا لوں گا, پلیز تشریف رکھیں. سر یہ نہ کہا کریں کہ مجھے اتنے دیر ہو گئے, میں بھی تو ہاؤس میں بیٹھا ہوں, باقی بھی ممبران میں. تشریف رکھیں. ایک بہت اہم ایشو ہے دوست محمد خان صاحب, جو یورپ میں قرآن کریم کی بے حرمتی ہوئی ہے, اس پہ ایک ریزولوشن پاس کرتے ہیں, اس کے بعد سارے تقریر کریں. میں 4 بجے تک ادھر بیٹھنے کو تیار ہوں. آپ سارے جب تک اپنے گھروں کو تھک کے نہیں جائیں گے میں ادھر ہی بیٹھا رہوں گا. جی مشتاق صاحب, ریزولوشن پھر مجھے آپ بتائیں. جی جی آپ کو دیں گے موقع دیں گے سر. ابھی یہ ریزولوشن پاس کرنے دیں, پھر بتاتا ہوں. دوست محمد خان تشریف رکھیں. یہ ریزولوشن اگر لیڈر آف دا اپوزیشن اور مشاہد صاحب ایک دفعہ دیکھ لیں, چونکہ انٹرنیشنل بھی جائے گا, پلیز سینٹ سیکریٹریٹ آپ کو دکھا دیتا ہے. جی مشتاق صاحب دکھا دیں, جب تک مین وائل میں ان کی بات سن لیتا ہوں, پھر آپ کو دے دیتا ہوں. میں تھوڑا سا بات کر لوں اس پہ, پھر آپ کو دے دوں گا نا. ریزولوشن سے پہلے آپ بات بھی کر لیں گے. جی دوست محمد خان کی سنیں نا جی, وہ تو بالکل دیکھیں نا کدھر ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ وزیرستان میں کھڑا ہے. جی دوست محمد خان صاحب. بہت بہت شکریہ جناب چیئرمین صاحب. میں پہلے فواد چودھری کے بارے میں بات کروں گا. سر فواد چودھری نے کیا کہا تھا چیف الیکشن کمشنر کو, صرف منشی کہا تھا. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ منشی بہت آنریبل لفظ ہے اس کے لیے, چیف الیکشن کمشنر کے لیے. جس طرح کے وہ فیصلے کر رہے ہیں اگینسٹ پی ٹی آئی, میں تو اس کو چپراسی کہوں گا نون لیگ کا. دوسری بات سر, ابھی رپورٹیں آئی ہوئی ہیں کہ سر پی ٹی آئی جو خیبر پختونخوا میں جو
जो सीटें बिक रही हैं, वजारतें बिक रही हैं और बड़े बड़े सेठ जो है ना वो मिनिस्टर बनते जा रहे हैं सर। कुल्ला जो है ना 4 पार्टियां उसमें इन्वॉल्व हैं, एक जेयूआई है, एक नून लीग है, एक पीपल्स पार्टी है और एक एएनपी है। उनका पूल है और उसमें जाते हैं और वहां बोलियां लगती हैं और उनको मिनिस्ट्री अलर्ट होती है। ये आप गुफ्तगू कर सकते हैं। अब सर मैं एक शेर से शुरू करता हूं कि मैं किसके हाथ पर अपना लहू तलाश करूं। सर जी, मैं नकीबुल्लाह मसूद और उनके 450 साथियों का जो राव अनवर ने कत्ल किए एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग में, और आप लोग यहां पे बैठ के कानून की बालादस्ती, मैं कहता हूं इससे पस्ती और कोई नहीं है। सर, हम मसूद कौम है, वजीरिस्तान के, ये वो कौम है जो एशिया में सबसे पहले एयर बम्बार्डमेंट जो हुई थी वो अंग्रेजों ने मसूद कौम पे की थी। सर, हमारे जो हीरोज थे उस वक्त के हीरोज, उनके बाज शेर जो है ना मैं ये आपको सुनाना चाहता हूं अपने पश्तो जबान में। शायद हमारे पिशावरी तो में ना सुनाए, उर्दू में ट्रांसलेट कर लेना। जी, वो एक ज़ारखान हमारा एक लीडर था सर, वो कहते हैं ज़ारखान खुदाई कड़ाई कसामदाई, ज़ारखान खुदाई कड़ाई कसामदाई चादल खेला ढंगाई ज़ारखान मिलीना। कहते हैं ज़ारखान ने कुरान पे कसम का है कि जब उसका दलखेला उसके गांव का सर गांव था, उसको अंग्रेज पूरी उसके साथ डिवीजन के साथ जब वो आ रही थी तो उसने अपने कौम को ये बताया। दूसरी जगह सर, हमारा एक और बड़ा मशहूर जगह है जहां पे तालिबान के बड़े बड़े लीडर पैदा हुए, वो कोटकाई है। कोटकाई बहुत मशहूर, ऑनरेबल फेडरल मिनिस्टर साहब आइए, पहुंच चुकी थी, बाद में ये वापस हुए। सर, वहां पे एक हमारा दूसरा लीडर था, वो कहते हैं कि माटेका चगाशा युरबालका, माटकिया चगाशा युरबालका सामकोट की तब पेरंगीरो गली दीना। उर्दू कहते हैं माटका उसके बीवे का नाम था। सेनेटर अफनानुल्लाह, आपका मोबाइल जब्त कर दूंगा, आइंदा मोबाइल ना निकालें प्लीज। जी, माटका उसकी बीवी का नाम था। कहते हैं आप जल्दी आग लगाएं, सुबह का टाइम था ताकि मैं और मेरा बंदूक मुझे दे दें। कोटकाई पे कहते हैं फरंगी आए हुए हैं सर। इस नकीबुल्लाह मसूद की वजह से 2017 में जो पश्तून अपराइजिंग हुई थी, जिसकी वजह से पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट बना, आज वो चिंगारी को अब दोबारा आग में तब्दील करने जा रहे हैं। और जिस तरीके से सर यहां कानून की धज्जियां बिखेरी जा रही हैं, मैं ये सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस बैठे हुए हैं, जो अरबों रुपए के पैसे हमारे कौम के खा जाते हैं, हाई कोर्ट के बैठे हुए हैं, ये किस लिए बैठे हुए हैं? ये अगर हम इंसाफ नहीं दे सकते तो इनको बंद कर दें। हमारा अजीम लीडर चेयरमैन, उस पर कातलाना हमला होता है, उसका कातलाना हमला ऐसा है जैसे कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह पे कातलाना हमला हुआ है, उसका भी किसी ने नोटिस नहीं लिया। तो मैं थैंक यू सर, आपने कहा था 2 मिनट, 5 मिनट हो गए। थैंक यू सर। सर तशरीफ रखिए एक मिनट। सर दे रहा हूं सर, मैं बिल्कुल कोई इशू ही नहीं है। जी सेनेटर पलवाशा प्लीज तशरीफ रखें। दे रहा हूं सर। फैसल भाई, इसके बाद आप ही आप हैं। बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब। को कि हम लोग तमाम लोग यहाँ सियासी वर्कर्स हैं, हम किसी की अरेस्ट को जो है वो उस पर शादियाने नहीं बजाते, ना पहले बजाए और ना अब बजाते हैं। और ये तारीख गवाह है कि 2008 से 18 तक इस मुल्क में कोई सियासी कैदी नहीं था, और आज इसके हमें ताने दिए जाते रहे कि आप लोगों ने आपस में ऐसा अरेंजमेंट किया है